Assalamualaikum, this is Nazif from RBS, the only platinum responder of Capital Smart City Islamabad. ہم موجود ہیں دوحہ قطر میں اور آج کی ویڈیو کو بنانے کا بیسکلی جو ٹاپک ہے ہمارا مقصد ہے وہ ہے پرائزز. دوحہ قطر میں جو ہماری جو اویلیبلٹی ہے یہ جو دوحہ کے کلائنٹس ہیں ان کے لیے ایک گولڈن چانس اپرچونیٹی ہے. وہ اس کی میں وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 31 جنوری 2020 میں کیپٹل اسمارٹ سٹی نے ریزیڈینشیل پلاٹ پہ 10% پرائز انکریز کر چکی ہے اور جو آپ کے ویلا ہیں اس پہ 15% پرائزز انکریز ہو چکی ہے. بٹ جو ابھی ہم قطر میں موجود ہیں, جو دوحہ کے کلائنٹس ہیں, جو کہ الخور کے کلائنٹس ہیں یا جی سی سی میں کہیں سے بھی ہماری اگر وہ ایک ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو اگر وہ ہم سے بکنگ کروانا چاہیں تو وہ جو ہے پرانے ریٹس پہ بکنگ کروا سکتے ہیں. اب پرانے ریٹس میں کیا ڈفرینس ہے؟ بیسکلی جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے وہ ہے 24,15,000 کا, اس پہ 10% اگر پرائزز انکریز ہو جاتی ہیں وہ 26,00,000 روپے کا پلاٹ ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے جو ابھی پلاٹ ہے, جو آپ کا ویلا ہے, وہ ویلا 5 مرلے کا ہے 84,50,000 کا. اگر اس پہ پرائزز کیپٹل اسمارٹ سٹی انکریز کرتا ہے 15% تو اس کی بھی اگر آپ ٹوٹل ویلیو کو دیکھیں تو وہ کافی زیادہ بن جائے گی. آپ کے لیے بھی انویسٹمنٹ اپرچونیٹی کیسے ہے؟ اگر آپ اولڈ ریٹ پہ 10% سے بکنگ کرتے ہیں تو یہ, کیونکہ پری لانچنگ اسٹیج پہ کیپٹل اسمارٹ سٹی نے ویلاز آفر کیے ہیں تو آپ اس پہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ود ان 6 to 8 منتھ ایک اچھا پروفٹ جو ہے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ کیپٹل اسمارٹ سٹی آپ کو آفر کر سکتے ہیں. اگر آپ پریویس جتنی بھی پلاٹس ہیں اگر ان کی اگر آپ تھوڑی ہسٹری دیکھیں تو اسی طریقے سے جو 5 مرلے کا پلاٹ تھا اس وقت جو ریٹ تھا وہ تھا 17 لاکھ اور آج اس پہ آپ پروفٹ دیکھ سکتے ہیں کہ جن لوگوں نے 17 لاکھ روپے بھی پلاٹس لیے تھے اور آج وہ کس جو ہے پروفٹ پہ سیل کر رہے ہیں. تو ویلاز کا بیسکلی یہ لانچنگ ٹائم ہے, پری لانچنگ اسٹیج پہ کیپٹل اسمارٹ سٹی نے لانچ کیے ہیں. آپ لوگ اسے ان میں انویسٹ کریں, اس کی کوالٹی سے لے کے اس کی ساری چیزیں جو ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی نے ایک ایک چیز میئر کی ہے. اور آپ جو دوحہ کے کلائنٹس ہیں 31 جنوری 2020 میں ہم جو ہے الخور میں موجود ہوں گے, ہمارا ایکسپو ہو رہا ہے جو ہے فٹ بال گراؤنڈ میں اور آپ وہاں پر ہم سے ملاقات کر سکتے ہیں. الخور فٹ بال گراؤنڈ میں یہ ایکسپو ہو رہا ہے, آپ وہاں پر ہم سے ملاقات کر سکتے ہیں اور ہمیں نیچے دیے گئے کانٹیکٹس پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. گولڈن چانس ہے, آپ اس اپرچونیٹی کو کیش کریں, ہمارے چینل کو لائک کریں. قطر کا نمبر ہم نے لنک میں جو ہے آپ تمام کلائنٹ سے شیئر کیا ہوا ہے. اگر کوئی ہم سے کال کرنا چاہیں, ہم سے انڈیویجول میٹنگ کرنا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں, ہم سے ایکسپو بھی ملنا چاہتے ہیں آپ تب بھی مل سکتے ہیں, اور اگر کوئی بھی کنسرن ہے آپ نے پہلے سے پلاٹ لیا ہوا ہے تب بھی ہم سے ملاقات کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.